गुड मॉर्निंग लाहौर प्रोग्राम के सेगमेंट में जी हमारे मुल्क में मैं हमेशा कहती हूँ हमारी जो यूथ है, हमारी यंग जनरेशन है, इनमें टैलेंट की कमी नहीं है और हमारे ये होनहार स्टूडेंट्स जो हैं ये पूरी दुनिया में अपने आप को मनवा रहे हैं, पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं। आज ऐसे ही दो स्टूडेंट्स हमारे साथ मौजूद हैं, उनको ख़ास तौर पे हमने अपने मॉर्निंग शो में इन्वाइट किया है क्योंकि डिजिटल की दुनिया है और इस वक्त जदीद दौर में इस डिजिटल की दुनिया में हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, हमारे नौजवान हैं, वो कहाँ तक पहुँच चुके हैं, इनके जो कामयाब कारनामे हैं आज के इस मॉर्निंग शो में ये आपके साथ हम शेयर करेंगे और ख़ास तौर पे बात करेंगे हम AIDE। ये जो तब्दीली है ये एक जदीद मिसाल है। इस तब्दीली में इनको क्या क्रेडिट चाहता है? ये ज़हीन रोबोट इंसान को खुदकार अंदाज में फॉलो करता है, उसका रास्ता पहचानता है, रिमोट कंट्रोल के ज़रिए उनको मदद फ्राहम करता है, लाइव कैमरा इसमें आ जाता है, इसमें जेस्चर आ जाता है, AI चैट बोट आ जाता है, बहुत सारी खसूसियात हैं। बेसिकली इन्होंने किन किन सेक्टर्स में क्या खिदमत सर अंजाम दी हैं और इनको अभी से ही इसी एज में इनकी इन्हीं कामयाबियों की वजह से, इन्हीं प्रोजेक्ट की वजह से बड़ी जॉब ऑफर्स हो रही हैं। तो ये पाकिस्तान में रहकर पाकिस्तान का नाम रोशन करना चाहते हैं और अपनी खिदमत को जारी और सारी रखना चाहते हैं। मेरे साथ जी आज अब्दुल हन्नान मौजूद हैं और हैदर इमरान। अब्दुल हन्नान, आपको वेलकम करते हैं अपने मॉर्निंग शो में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हैदर, आपको भी वेलकम करते हैं मॉर्निंग शो में। पहले अब्दुल हन्नान से जानते हैं। अब्दुल हन्नान, आपका जो प्रोजेक्ट है, क्या प्रोजेक्ट है, क्या किया है आपने, क्या बताएंगे? बेसिकली हमने बनाया था एक रोबोट बनाया है जो एक इंसान को फॉलो करता है बेसिकली। अच्छा। ठीक है, इन सिंपल लैंग्वेज। अब वो जो रोबोट है वो आप यूज़ कर सकते हैं अपने इंडस्ट्री के अंदर, अपने घरों के अंदर, इवन तक आर्मीज़ के अंदर। अगर आपने कोई भी भारी चीज़ उठानी है तो वो पॉइंट A से पॉइंट B पे आपको ले जाता है। ठीक। अच्छा। इवन तक इसमें एक ये भी फीचर है कि ये आप इसमें कोई भी पॉइंट सेट करते हैं कि मैंने अपने घर में या स्कूल में या किसी भी इंडस्ट्री में ये जगह, एक जगह से दूसरी जगह अगर आपने शिफ्ट करना है कोई भी लोड, तो ये ऑटोनोमस भी है, ये खुद भी बताऊं विद वन कमांड लेके जा सकते हैं। एक ही दफ़ा आपने उसको इंस्ट्रक्शन से एक ही दफ़ा इंस्ट्रक्शन देनी है आपने, कोई रिमोट की ज़रूरत नहीं कोई है, रिमोट बार-बार इसमें हमने फीचर ऐड किए हैं बेसिकली कि आप रिमोट के थ्रू, लाइव कैमरा के थ्रू भी इसको देख सकते हैं। अच्छा। और इसको इसमें एक और फीचर ये भी है कि इसको इंटरनेट की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। मतलब इंटरनेट के बगैर अगर लाइट्स चली जाती हैं, ये इसकी अपनी इसके पास लाइट्स भी होती हैं, ये ऑटोनोमस है। ठीक है, और ये खुद चल फिर सकता है ओवरऑल। और ये इसमें ऑब्जेक्ट अवॉइडेंस भी है, ये कोलाइड नहीं करता। ठीक है, बट अभी ये प्रोटोटाइप फेज़ के अंदर है तो इसमें हमने इसको थोड़ा बहुत लो डाउन रखा हुआ है। ठीक है। और हैदर, आप बताइएगा, आपने बताया था कि आपने जो है फार्मर्स हैं हमारे, उनके लिए क्या किया है, ऐसा कौन सा प्रोजेक्ट है? बेसिकली हमारे एक मोबाइल एप्लीकेशन थी। ठीक है, फ़ोन के अंदर ऐप्स वगैरह होंगे, तो वो हमने टारगेट किया है एग्रीकल्चरल सेक्टर को। अच्छा, अब वो हमने क्यों किया है? क्योंकि पाकिस्तान, जिस तरह कि हम सबको पता है, एक एग्रीकल्चरल कंट्री है, एक बहुत मेजर उनकी इकनॉमिक ग्रोथ है एग्रीकल्चर में। अब अगर हम अपने नेबरिंग कंट्रीज़ को देखें या बेहतर कंट्रीज़ को देखें, डेवलप्ड कंट्रीज़ को देखें, तो वो बहुत ज़्यादा ऊपर है हमसे एग्रीकल्चर सेक्टर में। इसी को हमने देखते हुए एक ऐप डेवलप की है जो ज़मीनों पे काम करते हैं उनको भी टारगेट करती है, प्लस जिनकी अपनी ज़मीनें उनको भी। तो इस ऐप में यह है कि लोकलाइज पाकिस्तान के ज़मीनों के बारे में नॉलेज, फसलों के बारे में नॉलेज, ये सब स्टेप बाय स्टेप इंस्ट्रक्शन, ग्रोथ किस तरह करनी है आपने। अगर आपके किसी फसल को कोई बीमारी हो गई है तो आपने सिंपली, एक ये फीचर भी है कि आपने सिंपली अपनी ज़मीन पे जाना है, उसकी अगर आपको कोई आपको पता लग रहा है जिस पे थोड़ा सा डिजीज़ लग रहा है, हाँ। आपने उसकी पिक्चर लेनी है, वो पिक्चर अपलोड होगी और वो पूरा बता देगा। अच्छा, आपने साइट बनाई है? नहीं, एप्लीकेशन, मोबाइल ऐप, मोबाइल एप्लीकेशन। मोबाइल ऐप है। अच्छा, तो वो बता देगा कि इसको क्या बीमारी है, उसके रेमेडीज़ बता देगा, और वो सारा कुछ पाकिस्तान लोकलाइज है। तो जो रेमेडीज़ भी बताएगा, जो दवाइयाँ बताएगा, वो भी पाकिस्तान में जो अवेलेबल हैं, जो रेडिली अवेलेबल हैं, और कहाँ, हाँ जी, और वेबसाइट, सब कुछ, एक चीज़। और फिर उसके अलावा एक चैटबॉट भी है जिससे आप AI से बात भी कर सकते हैं, और उसमें इंग्लिश भी है, उर्दू भी है, रोमन उर्दू भी है, ताकि अगर कोई फार्मर है जो ज़मीन पर काम करता है, पंजाबी भी होना चाहिए था वैसे। पंजाबी फ्यूचर में हमारे फार्मर्स जो आपको पता ही है, उनके लिए नहीं, ज़्यादा इजी हो जाता है। वैसे उर्दू भी ठीक है, उर्दू भी समझ आती है उनको, लेकिन पंजाबी होता है ना तो उनके लिए ज़्यादा अच्छा। लेकिन बात ये है ना कि हमने इस पॉइंट ऑफ व्यू से किया कि जिसके पास फ़ोन है उसको आई थिंक उर्दू समझ आ ही जाएगी। तो उर्दू उनके लिए है जो फसलों पे काम कर रहे हैं। अगर किसी की अपनी ज़मीन है तो उसको मे बी इंग्लिश ईजियर हो तो वो इंग्लिश में ही बात करते हैं। तो एवरीथिंग स्टेप बाय स्टेप, डिटेल, दवाइयाँ, सब कुछ इसमें इंक्लूडेड है। अच्छा, कितना अर्सा लगा आपको? ये हमारा पूरा प्रोजेक्ट था 1 ईयर का। अच्छा,
ہاں جی. تو کتنے لوگ تھے آپ کے ساتھ اور بھی؟ ہاں جی 3 لوگوں کا گروپ تھا. تو اس کے 2 فیزز میں ڈیوائڈ کیا تھا, پارٹ اے پارٹ بی میں. تو پارٹ اے میں بیسکلی اس کو پروٹوٹائپنگ ہم نے کی تھی, اس کا اسٹرکچر بنایا تھا, اور پارٹ بی میں اس کو کمپلیٹ ہم نے فنیشنگ تک لے گئے تھے. اچھا 3 سال لگے ہیں اس کو؟ نہیں 3 سال نہیں, 1 سال. 1 سال لگا اس کو, ٹھیک ہے. اور مزید بھی اس آپ کے اپلیکیشن کے بارے میں جانتے ہیں عبدالحنان سے بھی. عبدالحنان آپ بتائیے گا آپ کے روبوٹ میں اور کیا خصوصیات ہیں؟ صرف انڈور کام کرتے ہیں یا آؤٹ ڈور بھی؟ آؤٹ ڈور بھی اتنا ہی کام کرے گا. ہمارا اوور آل پرپز یہ تھا کہ انڈور اور آؤٹ ڈور دونوں کام کریں انیشلی. تو ہم نے یہ فلی فنڈیڈ تھا, ہم نے خود یہ اس میں فنڈنگ ایڈ کی ہے. تو ہم نے پہلے یہی سوچا ہوا تھا کہ انیشلی کہ فنڈنگ میں اس کو خود ہی جب مینیج کیا چیزیں تو پرابلم نہیں ہوئی؟ پرابلم بہت آئی تھی ہمیں جب اس کا ہم نے اس کے اندر ہم یوز کیا ہوا ایک آتا ہے خود ہی فنڈنگ. مطلب مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا, آپ سارے مطلب ہم نے اسٹوڈنٹس نے خود فنڈ کیا اس کو, ٹھیک ہے, بیسکلی فرام پوائنٹ ٹو پوائنٹ. تو انیشلی ہمیں تو یہ آ رہا تھا کہ مسئلہ یہ آ رہا تھا کہ ہم نے یہ جتنی انفارمیشن ہے, یہ کیپیسٹی ہے, یہ کس کیا کہتے ہیں کمپیوٹر کو دے سکتے ہیں ہم, ٹھیک ہے. تو ہم نے بنایا ہوا ہے فلی آٹونومس, اور یہ ایک پورا ایک کمپلیٹ سیٹ ہے. تو کمپلیٹ سیٹ کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک روبوٹ ایک فل پیکیج میں آئے گا. یہ آپ کوئی بھی اس طرح نہیں ہے کہ آپ کو لیپ ٹاپ خریدنا پڑے گا یا لیپ ٹاپ کے ساتھ یہ کنیکٹ ہوتا ہے, نہیں, یہ اس کے اندر ساری چیزیں ایک موڈیول کے اندر ہیں. AIDE یہ ایبریویشن, یہ آٹونومس انڈیجنس ڈیلیوری اینٹیٹی, ٹھیک ہے نا. ڈیلیور بھی کرتا ہے, ٹھیک ہے, اینٹی بھی ہے, اور آٹونومس بھی ہے یہ بیسکلی. تو پھر انسان کو فالو کرنا یہ تو سمجھ میں آتا ہے, راستہ خود کیسے پہچاننا ہے آپ نے؟ اس میں راستہ دیکھیں ہوگا یہ کہ اسٹارٹ میں کہ ہم اس کو نا باقاعدہ ٹریک کرواتے ہیں. جس طرح میں کہوں کہ فار ایگزامپل گھروں کے اندر کچن سے لانچ تک میں نے ایک دفعہ ٹریک کروا دیا ایک راؤٹ, صحیح ہے. اب وہ دوبارہ وہ ریپیٹ کرے گا, اور اس میں آبجیکٹ اوائڈنس بھی ہے, ٹھیک ہے, جس میں اگر راستے میں کوئی بھی انسان آ جاتا ہے یا کوئی بھی چیز آ جاتی ہے تو وہ پتھر آ جاتا ہے, وہ رک جائے گا. جیسے یہاں پہ مین ہول کھلے ہوئے, مین ہول آ جاتا ہے تو پھر روبوٹ اس کے اندر چلا جائے گا یا کیا؟ نہیں, روبوٹ اس کا ہمارے اس میں بچ جائے گا, نہیں بچ جائے گا, کیونکہ ہم نے نا کیا کہتے ہیں ایک ہمارا تو جو تھا پروجیکٹ وہ تھا کیا کہتے ہیں پروٹوٹائپ فیز میں تھا. ہم نے یوز کی جو پاکستان میں جو چیزیں ملتی تھی تو انڈیجنس ہے, پاکستانی انڈیجنس ہے, مطلب وہ پاکستانی روبوٹ ہے. ہاں پاکستانی روبوٹ نہیں ہے بیسکلی, جو ہم اس کی عادتیں بھی تو پھر پاکستانیوں والی بنانی تھی نا یار. اس کو پتا ہوتا ہے کہ نہیں آگے جا کے کھڈا آ جائے گا, آگے سڑک ٹوٹی ہوئی ہے, آبجیکٹ اوائڈنس ضرور ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اس میں مین ہول والا بھی کیا کہتے ہیں ہو سکتا ہے اس کے اندر, ٹھیک ہے. آپ اس کی اینڈ لیس پاسبلٹیز ہیں, اس میں آپ نے چیزیں انٹیگریٹ کرانی ہے. میں مذاق کے طور پہ بات کر رہی ہوں. تو اس روبوٹ میں آپ نے جو انسٹرکشنز یا ڈیٹا آپ نے انسٹال کر دیا ہے وہ کتنے ٹائم ڈیوریشن اس کی ہوتی ہے, اور یہ روبوٹ کی بیٹری ہوتی ہے کیا, مطلب کیا اس کا کس طرح چلے گا؟ بیسکلی ہمارے پاس ایک اپلیکیشن ہم نے بنائی ہوئی ہے, اور وہ بھی ہے موبائل کے اوپر. موبائل سے آپ اس کو کمانڈ دے سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. موبائل کے اندر 4-5 فیچر ہم نے ڈالے ہوئے ہیں, اس میں آپ اپنی پروفائل بنا کے اس کو کمانڈ بھی دے سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اس سے اگر آپ نے پرسنل فالوئنگ کرانی, اس سے بھی مطلب ہم نے بات کرنی ہے, ٹھیک ہے. اب اس سے وداؤٹ کیا کہتے ہیں انٹرنیٹ, ٹھیک ہے, آپ اس سے بات بھی کر سکتے ہیں. اگر کوئی مشورہ لینا ہے آپ نے, آپ اس سے مشورہ لے سکتے ہیں, ٹھیک ہے. ہم نے نا ایک اوور آل ورسٹائل ایک روبوٹ بنانے کی کوشش کی تھی. مشورہ مینس کہ اب میں نے آپ نے جس طرح فار ایگزامپل یہ بسنت آ رہی ہے تو میں نے اسے کہنا ہے کہ مجھے بسنت کے لیے جوڑا کیسا میرا ہونا چاہیے, تو وہ مجھے وہ والا بتائے گا آئیڈیا جو آپ نے اس میں انسٹال کیا. نو وہ تو آپ کا فیوریٹ ہوگا. نہیں میرا فیوریٹ نہیں, بیسکلی وہ اوور آل بتائے گا. اس میں ایک ہم نے ٹرینڈنگ میں کیا ہے بیسکلی, ٹھیک ہے, اوور آل. اور مطلب ہیومن ڈیٹا نہیں ہے اس میں, وہ انسٹال کرنا آپ نے, وہ اے آئی سے سارا جنریٹ کرے گا, وہ اے آئی سے خود اپنے جو اس کو ہوگا تو وہ جنریٹ کر کے بتا دے گا. اور بیسکلی پھر اس میں ایک یہ بھی فیچر ہے, پھر اس میں ہم لائیو کیمرہ فیڈ بھی ہے وداؤٹ انٹرنیٹ, اور اس میں آپ کیا کہتے ہیں پرسنل فالوئنگ ہے, لائیو کیمرہ فیڈ آٹونومس ہے, ٹھیک ہے. اور اس میں آپ اب اس میں ایک اور فیچر ہم نے جو مطلب انٹروڈیوس کرایا تھا جب ہم بنا رہے تھے, وہ یہ تھا کہ پاکستان میں لائٹ بہت جاتی ہیں, ٹھیک ہے نا. اب ایک دم لائٹ چلی جائے گی تو وہ پرسن کو کس طرح فالو کرے گا, ٹھیک ہے نا, ٹریکنگ کس طرح ہوگی. تو ہم نے اس میں نا ایک لائٹ کا فیچر بھی ایڈ کیا تھا. اب لائٹ ایک دم جیسی آف ہوتی ہے نا تو اس کی اپنی لائٹیں شروع ہو جاتی ہیں. اس کے اندر ایک اور فیچر یہ ہے کہ اس میں ہم موڈ ڈال سکتے ہیں, ٹھیک ہے. مطلب اس میں ہم نے بیسکلی موڈ ڈال دیا, برتھ ڈے موڈ ڈال دیا, تو اگر آپ وہ موڈ آن کرتے ہیں تو وہ ڈانس کرنا شروع کر دے گا, مطلب تھوڑا بہت آگے پیچھے, ٹھیک ہے نا, گانے لگا دیے, ٹھیک ہے, روبوٹ صاحب آ رہے ہیں ناچتے ہوئے, ٹھیک ہے. اور بہت ہی مطلب ورسٹائل ہے.
मज़े का। इवन तक आप ये तो हमने घरों की बात कर ली ना, अगर हम फॉर एग्जांपल बात करें हॉस्पिटल्स या आर्मी के अंदर, ठीक है, आपने इसकी जो चेसेस होती है ना, मतलब नीचे बिल्ड जो होती है, आपने सिर्फ वो बदलनी है, ओवर मॉड्यूल वही है, चीज़ वही है। जैसे गाड़ी होती है, गाड़ी हो क्या कहते हैं तरह स्पोर्टेज है या दूसरी कोई भी, ऊपर फ्यूल ही है, नहीं फ्यूल नहीं, ऊपर की बॉडी डिफरेंट, गाड़ी तो गाड़ी है, ठीक है ना, गाड़ी बड़ी कर दें छोटी कर दें, ठीक है, डाला बना दें या एक छोटी सी ऑल्टो कर दें, तो पर चीज़ क्या है, गाड़ी है, काम एक ही है, एग्जैक्टली, तो वो आप कर सकते हैं इजीली। ओके, अच्छा जी, आपने जो एप्लीकेशन बनाई है तो उसका फीडबैक कैसा आ रहा है? फीडबैक काफ़ी अच्छा फीडबैक आया था उसका। जब हमारा कौन से डिपार्टमेंट्स हैं जिनसे आपका रब्ता हुआ है, आपने अपनी एप्लीकेशन के बारे में उनको बताया है कि आपके लिए यूज़फुल है, ये हेल्पफुल है आपके लिए क्या? जब हमने इसका हुआ था ना FIP डिस्प्ले, जब हमने सारा कंप्लीट कर लिया था, तब वहाँ पे डिफरेंट कंपनीज़ के लोग भी आए हुए थे, काफ़ी सीनियर इंस्ट्रक्टर्स भी थे हमारे, तो उन सब से काफ़ी अच्छा फीडबैक आया था, सब ने काफ़ी अप्रिशिएट भी किया था। और जब हमने ये प्रोजेक्ट इनिशियली शुरू किया था, तो जब हमने पिच किया था, तो काफ़ी हमारे अपने इंस्ट्रक्टर्स भी थे जिन्होंने कहा था कि ये तो हमारे लिए भी बड़ी काम की चीज़ है, क्योंकि इसमें अच्छा एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि दिस इज़ नॉट ओनली फॉर फार्मर्स, ठीक है, जो घरों में भी जो पौधे उगाते हैं ना, जिस तरह छोटे मोटे पौधे जो होते हैं, सब्जियाँ वगैरह लोग घरों में भी लगाते हैं, किचन गार्डन एग्जैक्टली, या फिर रूफ गार्डन हो गए, उनकी भी सारी नॉलेज बेस और सारा कुछ इसका सेम है। एक और चीज़ जो मैंने आपको नहीं बताई भी, वो ये भी है कि जिस तरह आपने कहा था कि इसमें पंजाबी भी ऐड करनी चाहिए थी, कि तो हमने पंजाबी तो नहीं ऐड की, लेकिन हमने ये किया है कि अगर किसी से सही पढ़ा नहीं जा रहा तो वो ऐप बोल के भी उसे बता सकता है, और वो भी उर्दू एंड इंग्लिश दोनों है। अच्छा। तो अगर किसी से सही पढ़ा नहीं जा रहा तो वो बटन क्लिक करेगा और वहाँ से वो बोल के सारा कुछ जो लिखा होगा वो सारा कुछ बोल के बता देगा, सारी इंस्ट्रक्शंस ईच एंड एवरीथिंग। तो बाकी इसका फीडबैक काफ़ी अच्छा रहा है, काफ़ी इंस्ट्रक्टर्स ने। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की तरफ से कोई आया रिस्पॉन्स? अभी हमने उस तरफ किया नहीं था, लेकिन हमारा प्लान यही है कि इसको आगे लेके चलेंगे, वहाँ पे पेश करें। हाँ जी, क्योंकि अगर हम इसके बात भी करें पाकिस्तान में तो इस तरह का कोई प्लेटफॉर्म इस तरह है नहीं। और अगर मॉनसून है, अब हमारे जो खेत हैं, हमारी फसलें हैं, अब सैलाब बहुत ज़्यादा, पानी बहुत ज़्यादा आएंगे, बहुत ज़्यादा फसलों का नुकसान होगा, खेत जितने भी हमारे। तो अब आपने इस बारे में इस एप्लीकेशन में क्या आप? हाँ जी, आपने इस तरह ये बात की ना, तो इसमें ये भी चीज़ हो सकती है कि हम इसके साथ वेदर इंटीग्रेट कर दें, ठीक है। अब उससे ये होगा कि वेदर फोरकास्ट जिस तरह आ जाएगी कि अगले 2 दिनों में बहुत ज़्यादा बारिशें हो रही हैं, तो उस तरह अपनी फसल की टेक केयर कर ले, तो वो ऐप उसके भी इंस्ट्रक्शन दे देगा कि अच्छा आप अभी पानी ना दें, आप अभी इसको ये करें ये सारा कुछ वेदर के हिसाब से भी बता देगा वो। ठीक है। और अब आपको अभी तक कहाँ से मतलब जॉब ऑफर हुई है, किसी ने कहा है कि आप हमारी कंपनी के साथ या हमारे लिए काम करें, हमारे लिए ऐसे एप्लीकेशंस बनाएं, प्रोजेक्ट्स? अच्छा, वहाँ पे जब हमारा डिस्प्ले हो रहा था तो फिर वहाँ पे काफ़ी आए थे, कंपनी से लोग आए थे जिन्होंने काफ़ी अप्रिशिएट किया था, जिन्होंने हमारा नोट डाउन भी किया था। लेकिन ऑलरेडी मैं कहीं पर काम कर रहा था तो मैंने इसलिए किसी को अप्रोच भी नहीं किया और इतना किया नहीं, लेकिन फीडबैक काफ़ी, हाँ जी, तो लेकिन उसके अलावा फीडबैक काफ़ी अच्छा था, कंपनीज ने भी अप्रिशिएट किया और उनके लोगों ने भी जो आए थे उन्होंने सब ने बहुत अप्रिशिएट किया था। अच्छा, आपकी ये एप्लीकेशन आप सेल करेंगे इसको क्या? इसको हम अगर मैं फाइनेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे पूछना, इसको हम इस तरह रख सकते हैं कि ये जो कोर फीचर्स हैं ना इसके, क्योंकि ये हमने पॉइंट ऑफ व्यू ही हमारा ये था कि पाकिस्तान एज एन एग्रीकल्चरल कंट्री, उनका एग्रीकल्चर सेक्टर इस टाइम इतना वो नहीं कर रहा, फ्लरिश नहीं कर रहा, तो उसको हेल्प करने के लिए हमने ये किया था। तो इसके जो कोर फीचर्स है वो हम यही प्लान था कि इसको हम फ्री रखेंगे, ठीक है, बट कुछ फीचर इसके हम सब्सक्रिप्शन बेस्ड रख सकते हैं, जिस तरह के बोलने वाला फीचर था, क्योंकि उसमें हमारी अपनी फंडिंग भी इन्वॉल्व है, तो उसको हम पेड रख सकते हैं। तो इस तरह हम अपनी फाइनेंशियल कॉस्ट भी बेयर कर लेंगे और बाकी जो फार्मर्स वगैरह जिसको हेल्प होगा उनकी भी हेल्प फ्री में हो सकती है। ठीक हो गया। अच्छा अब्दुल हनान, आप बताइएगा, ये आपका जो AIDE है ये मुख्तलिफ ज़ुबानों को समझने की सलाहियत रखता है इसमें, या फिर अगर हम कहें कि वो नेचुरल स्टाइल में किसी से बात कर सके? ये हम इसमें हम फीचर ऐड कर सकते हैं। इवन अभी हमने इसमें अंग्रेज़ी का फंक्शन डाला है, मतलब अभी इंग्लिश में भी बात कर सकता है, बट इसमें आप उर्दू में भी बात कर सकते हैं, किसी भी लैंग्वेज में बात कर सकते हैं। आपको ये इतना वर्सेटाइल है, इसको आप किसी तरह भी ट्यून करेंगे ना, ये वो वही काम करना शुरू कर जाएगा। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि यार लैंग्वेज इंस्टॉल करनी पड़ेगी। लैंग्वेज इंस्टॉल नहीं, बस उसको ट्रेन कराना है एक दफ़ा, तो आप उससे बात कर लें, इंग्लिश में बात करनी है, पंजाबी में बात करनी है, किस तरह बात करनी है, मशवरे लेने हैं आपने, आप कुछ भी करा सकते हैं इससे, वो कर लेगा। ठीक है।
تو اور اس روبوٹ سے آپ کے اس پروجیکٹ سے کیا مزید کیا فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے؟ یہ ہم لوگ جس طرح فار ایگزامپل یہ کیا کہتے ہیں انڈور بھی اور آؤٹ ڈور بھی سے میں نے کہا آپ کو کہا، تو اس میں آؤٹ ڈور فیچرز اتنے زیادہ ہیں کہ اگر آپ نے کوئی بھی لوڈ کیری کرنا ہے، ٹھیک ہے، آپ کیری کر سکتے ہیں. اور یہ بھی نہیں، ہم لوگوں نے جب یہ لے کے بھی کتنا لوڈ کیری کر سکتے ہیں؟ یہ آپ کا چیسی کے اوپر ہے. ہم لوگوں نے تو پھر بھی بتاؤں تھوڑا 5 سے 10 کلو کا بھی رکھا تھا جو ہم نے باڈی ایکریلک کی بنائی تھی، ٹھیک ہے. تو آپ اس کی باڈی بڑی کر کے اس کی مطلب اچھے یہ مٹیریلز یوز کر کے اس کو اس میں اور لوڈ ایڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور پھر بات یہ بھی ہے کہ یہ ایک فل پیکج ہے، صحیح ہے. اس کو اگر آپ فار ایگزامپل یہاں پہ اگر یوز کرنا چاہیں یہاں پہ یوز کر لیں، اگر آپ نے کہیں اور ٹرانسپورٹ کر کے یوز کرنا ہے، جس طرح آپ سندھ لے گئے ہیں، ٹھیک ہے، یا اگر آپ لے گئے مری لے گئے کہیں پہ یوز کرنا، اب یہ کہیں بھی یوز ہو سکتا ہے. اس نے آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے یہ نکالنا ہے، آپ نے صرف بٹن پریس کرنا ہے، اس نے آن ہو جانا ہے، اور آپ نے اپنا موبائل کنیکٹ کر کے اس کو کمانڈ دینی ہے بس، اور وہ دیٹس اٹ. اور وہ پھر آپ کو آپ کی کمانڈ چلے جی آپ نے اس کو بھیجا ہے کہیں شاپ پہ کہ وہ فلاں چیز لے، اور تو روبوٹ صاحب چوری ہوئے ہیں، تو نہ نہیں روبوٹ اس میں نا اینٹی تھیفٹ بھی ہم نے رکھا ہوا ہے بیسکلی، ٹھیک ہے. تو اوور آل یہ اس میں ایک فیچر یہ بھی ہے کہ یہ بتا پرسن کو ڈیٹیکٹ کر لیتا ہے اوور آل. اس میں نا ہم نے ابھی نمبر کے تھرو رکھا ہے، بٹ یہ اوور آل پرسنس کو بھی ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے. کیمرہ اگر ہم نے اچھا انٹیگریٹ کریں تو یہ پرسن تک کو بھی ڈیٹیکٹ کر کے نا اس کو جان سکتا ہے کہ یار یہ پرسن کیا ہے، کون ہے، کیا ہے. مطلب کسی نے اگر ماسک پہنا ہوا ہے یا اگر رات میں کوئی اندھیرے کا جھانسا دے کے آنے کی کوشش کر رہا ہے آپ کو، ٹھیک ہے، تو اس کی لائٹس تو آٹومیٹکلی آن ہو جاتی ہیں. اگر ایک دم لائٹس بند ہو جاتی ہیں تو اس کی لائٹ آن ہو جاتی ہے. یہ کبھی بھی مطلب اس طرح نہیں ہے. اس میں کسی بھی قسم کا فیچر جو ہے وہ انسٹال کر سکتے ہیں، کسی بھی قسم کا فیچر. مینس کہ چلو گھر میں میاں بیوی کا جھگڑا ہو جاتا ہے ان کی صلح کرانے کے لیے بھی اس میں ڈاٹا انسٹال کر سکتے ہیں. آپ جب چپ کر کے بیٹھے ہو، ناراض ہوں ایک دوسرے سے، تو وہ آئے وہ صلح کرا دے، وہ کوئی ایسی یہ بھی کر سکتا ہے. یہ بھی کر سکتا ہے، کر سکتا ہے، زبردست یہ کر سکتا ہے. پر یہ ہے کہ اس میں نا آپ کو یہ باقاعدہ اس کو ٹرین کرانا پڑے گا، باقاعدہ بتانا پڑے گا اگر میری بیوی کا جھگڑا ہوتا ہے تو اس کو کس طرح روکنا ہے اور نہیں بنانا. تو یہ ایک ہے. پر ہم نے ابھی فار ایگزامپل ابھی یونیورسٹی کا تھا، ٹھیک ہے، تو پروٹوٹائپ بنایا ہوا ہے، تو ہم نے تھوڑا اس کو لمٹ رکھا ہوا تھا، اور پھر ہمارا اپنا بجٹ بھی تھا. تب اس کو آپ نے یونیورسٹی کے لیے چونکہ بنایا تو اس میں کیا کیا انسٹال کیا تھا آپ نے، اس سے کیا کام کیا؟ ہم نے اس کو کیا کہتے ہیں، پہلے تو ہمارا یہ تھا کہ یہ ایک ہارڈ ویئر لیول پروجیکٹ تھا، تو اس کی موومنٹ ہی بہت بڑی تھی، مطلب کہ کم سے کم ایک لوڈ کو موو کر سکے، تو یہ ہمارے لیے سب سے بڑی چیز ہے. 5 to 10 kg والا 5 to 10 kg. اور یہ پھر جھٹکے بھی نہیں مارتا. ون آف دی موسٹ امیزنگ تھنگ یہ تھی کہ ہم لوگوں نے اس کو اتنا اچھی طرح ٹرین کیا تھا کہ اگر آپ اس پہ پانی کی بوتل رکھتے ہیں یا یہ پانی کا گلاس رکھتے ہیں تو یہ جھٹکے بھی نہیں مارتا. اگر آپ تیز بھاگتے ہیں اس سے، ٹھیک ہے، یہ آپ کو فالو کرے گا پر آپ کے آگے آگے کریش نہیں کرے گا، ٹھیک ہے. ایک ہوتا ہے نا آپ کے پیچھے آ رہا ہے روبوٹ ایک دم کریش کر گیا، کریش نہیں کرے گا، آرام سے بتاؤں آپ کے پاس آ کے اسٹاپ ہو جائے گا. اور جو اس کے اوپر چیزیں پڑی ہوں گی اس کو بھی اسپل بھی نہیں ہوں گی. اسپیڈ وہ جو آپ کی ہوگی اس کو فالو کرے گا، یہ آپ کی اسپیڈ کو بھی فالو کر سکتا ہے. آپ کو اسپیڈ سیٹ بھی کر سکتے ہیں. جس طرح آپ نے کہا کہ یار میرے سے 2 یا 3 فیٹ کی دوری پہ یہ چلے، ٹھیک ہے، یا اگر آپ کو آپ چاہتے ہیں کہ میرے ساتھ ساتھ چلے، یہ ساتھ ساتھ بھی چل سکتا ہے اور یہ آپ کو گائیڈ بھی کر سکتا ہے. اچھا عبدالحنان، یہ بتائیے کہ پاکستان میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں مستقبل میں، یہ جو AID ہے ٹیکنالوجی، یہ مزید کون سے اس میں نئے فیچرز آپ شامل کر سکتے ہیں؟ اور اگر ہم باہر کے کنٹریز میں تو ہم روبوٹ دیکھتے ہیں، گھروں میں بھی انہوں نے رکھے ہوئے ہیں نا، ہے نا، لیکن پاکستان میں ابھی وہ والا روبوٹ سسٹم یا گھروں میں تو میرا نہیں خیال کسی گھر میں ابھی روبوٹ ہے کوئی آپ کے پاس انفارمیشن؟ بیسکلی ہم نے یہ جب بنانے کی کوشش کی تھی نا، تو ہم نے پاکستان کی اوور آل مارکیٹ کو ہی دیکھ نہیں. اب اگر آپ والے روبوٹ کو AIDE کو اگر کہیں بازار سے جا کے دہی لے آؤ تو وہ لے آئے گا پاکستان کی، اور اس میں نہیں پر انڈسٹری کے اندر، گھروں کے اندر تو یہ تو بہت ورسٹائل ہے اور یوز ہو سکتا ہے. باہر آؤٹ ڈور اگر ہم انفراسٹرکچر اس طرح کا بنائیں، ٹھیک ہے، اگر ہم پیومنٹس اس طرح کی بنائیں تو یہ کسی جگہ پہ بھی کام کر ستا ہے اوور آل. اب لوگ جس طرح کر لے گا، جس طرح چائنا میں آپ دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، انہوں نے باقاعدہ بڑے بڑے مالس کے اندر، جس طرح ہمارے یہاں پہ مالز ہیں، وہاں پہ یہ جو ڈلیوریز ہوتی ہیں، فوڈ ڈلیوریز ہوتی ہیں، ایگزیکٹلی پارسلز ہوتے ہیں، وہ آپ کے ڈرون کے تھرو ہوتے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہو کہ US کے اندر وہ بتاؤ پیمنٹ کے تھرو بھی ہو رہے ہوتے ہیں، اتنے بڑے بڑے وہ جو ہوتے ہیں وہ چائنا کے اندر اور US کے اندر لوگ ڈلیور کر رہے ہوتے ہیں. ہمارا یہ صرف یہ ہے کہ اگر ہمیں پیمنٹس اچھی مل جائیں، ٹھیک ہے، تو آٹومیٹکلی بتاؤں یہ ڈلیوری کر سکتا ہے، اس میں کر سکتا ہے. اور اس میں اتنا ایک فیچر بھی یہ ہے کہ اگر اس میں آپ بیٹری انکریز کریں تو آٹومیٹکلی یہ بتاؤں ایک پوائنٹ اے سے پوائنٹ بی بھی جا سکتا ہے. کیا میسیج دینا چاہتے ہیں آپ جو اس وقت دیکھ رہے ہیں ینگسٹرز، آپ کو آپ کے اپنی اپلیکیشن اور جتنے بھی پروجیکٹس جو آپ کے فیوچر میں آپ نے پلان کر رکھے ہیں ان کو لے کر کے؟ میسیج تو یہ دوں گا کہ اب کیونکہ ہمارا ذرا AI فوکس پروجیکٹ تھا،
تو اے آئی از لمٹ لیس. ٹھیک ہے, کچھ بھی کوئی بھی پرابلم اے آئی سے سالو ہوتا ہے, یو جسٹ ہیو ٹو تھنک اباؤٹ اٹ. ٹھیک ہے, اور ایک اور بات ہے کہ اے آئی از ایز گڈ ایز دا پرسن ہو ٹرینز اٹ. ٹھیک ہے, تو وہ اس کو آپ نے خود اس کو اتنا بتانا ہے کہ وہ اس کے بعد خود سوچ سکے. ٹھیک ہے, لیکن بہت زیادہ انڈسٹریز ہیں جس کے اندر اس کی اپلیکیشن ہے. ہیلتھ کیئر کی آپ بات کر لیں, آپ جس طرح ہم نے ایگریکلچر سیکٹر کی بات کی ہے, ٹرانسپورٹ سیکٹر جس طرح آٹومیٹڈ کار ٹیسلا وغیرہ ہوتی ہیں اس کے اندر بھی اے آئی یوز ہوتا ہے. تو یہ تو لمٹ لیس چیز ہے. بہت زیادہ پرابلمز ہیں جو اسے سالو ہوتی ہیں, بہت زیادہ چیزیں جو ایزی ہوتی ہیں. تو میں تو یہی میسیج دوں گا کہ اب آؤٹ آف دا باکس سوچنا چاہیے سب کو, اور پروجیکٹس بنانے چاہیے, اس طرح کے پروجیکٹس ہر کسی کو بنانے چاہیے, اور اس انڈسٹری کی طرف ضرور آنا چاہیے لوگوں کو. زبردست. اور عبدالحنان آپ کیا کہیں گے؟ میں تو یہ کہوں گا کہ نئے جانرس کو ان کو کرنا چاہیے. مطلب ہم دونوں کمپیوٹر سائنس کے اسٹوڈنٹس ہیں. ٹھیک ہے, اور میرا تو شوق تھا کہ یار ہم لوگ نا ایک ہارڈ ویئر لیول پروجیکٹ بنائے اپنے فائنل ایئر کے اندر. تو مشکلیں بھی بہت تھیں. ٹھیک ہے نا, اور یہ بھی تھا کہ یار ایک بہت بڑھیا ایک کام ہے ایک روبوٹ بنانا. ٹھیک ہے, وہ بھی پاکستان کے مارکیٹ کے اندر یا پاکستان کے مطلب انوائرمنٹ کے اندر. تو وہ بھی بہت مشکل تھا ہمارے لیے کہ یار یہاں پہ چیزیں ڈھونڈنا, بیسٹ کوالٹی کی چیزیں ڈھونڈنا, باڈی اور سارا کچھ, اور پھر وہ بھی اینڈ وی ور ریسٹرکٹیڈ بائی جو اوور آل کاسٹ. ٹھیک ہے نا, کاسٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ چیز کرنی. تو میرا تو پیغام یہی ہے کہ بھیا لوگوں کو بناؤ, آپ تھوڑا سا لمٹ لیس کام کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, اپنی تھوڑی بہت روز مرہ کی زندگی سے تھوڑا نکل کے آپ کو نا جو آؤٹ آف دا باکس ہے نا سوچنا چاہیے اوور آل, اور آگے فیوچر کو بھی دیکھنا چاہیے کہ دوسرے جو ممالک میں لوگ ہیں وہ اس طرح بیٹھے ہوئے تو نہیں ہیں, پر ہم لوگ اور اچیو کر سکتے ہیں. بہت شکریہ عبدالحنان, آپ کے آنے کے لیے بھی. حیدر عمران آپ کا بھی بہت شکریہ. تھینک یو.